कुरान उन्होंने पहुंचाया हमको शिया बताया फातिमा ज़हरा है या इस साल 2026 मदरसे का पूरे होने जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इस मदरसे में काफ़ी बच्चे आए और कुरान को रसूल खुदा से हदीसें सुने। जैसे दुआए कुमैल आप पढ़ते हैं, हज़रत कुमैल को इमाम अली अलैहिस्सलाम ने दुआए कुमैल की जो बेस्ट है, सबसे बेहतरीन इंसान वो हैं कि जो कुरान सीखते हैं और दूसरों को सिखाते हैं। पाबंदी से आए, अलियान आए, हाफिज आए, ये लोग पाबंदी से आए। कुरान खाने में ज़हरा है, ज़किया, तकबीर, कुरान खाने में आने के बाद आज हम यहाँ मदरसे दाखिल उलूम का एनुअल डे के सिलसिले में जमा हुए हैं, जहाँ हम अपने बच्चों की दिली तालीम और मेहनत का जश्न मना रहे हैं। इल्म की रोशनी से है रोशन कर है इक़रार, जहालत के अंधेरों का होता है बस एक ज़वाल, जो सिखाता है वही बढ़ता है बुलंदी का मकाम, जो सीखता है वही पाता है बुलंदी का मकाम, इल्म ही देता है इंसान को इज्जत और कमाल। आज के इस प्रोग्राम की जीनत है हमारे मोहतरम मेहमान मोहतरम मौलाना फरिश्ता साहब और मोहतरम मौलाना हमान साहब और हमारे खास मेहमान। हम उनका तहे दिल से खैर मकदम करते हैं। इसी के साथ हम हमारे बच्चों की हिम्मत अफजाई के लिए बुलंदी सलवा कर दें। हमारे इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कुरान की तिलावत से। सबसे पहले मैं दावत देना चाहती हूँ सैयदा ज़हरा फातिमा, जो कि आप सबके सामने सूरह यासीन पढ़ेंगे। सैयदा ज़हरा फातिमा है मासूमा। सलात पढ़ते मोहम्मद वालों।
मैं बुलाना चाहूँगी हमारे मदरसे के सबसे छोटी नन्ही फातिमा को, जो सूरह तौहीद की तिलावत करेंगे। इनकी हफ्जाई के लिए बदतरीन सलवात करेंगे। कुरान की तिलावत से मिलता है दिलों को सुकून। हर हर्फ में छुपा होता है रहमत का जुनून। जो इससे जुड़े रहे वो कभी गुमराह ना हो। यही है हिदायत का सबसे रोशन कानून। अभी मैं आप बुलाना चाहूँगी उसूल दीन और फुरूए दीन को। अजहर हुसैन जोरेवा। दावत देना चाहूँगी इब्तिदाई अलीफ बे की गर्ल्स को, जो यहाँ पे आए और हम तराने फातिमा ज़हरा है या अल्लाह की नशीद पेश करें। इन सब की सलामती के लिए बाबा से बुलंद तरीन सलावत। हम लोग तराने फातिमा ज़हरा है या इमाम।
मसीह के लिए बावाज़ बुलंद तरीन सलावत। हर एक शिया बच्चा हूँ, अच्छा हूँ और सच्चा हूँ, करता हूँ मुशरफ का, मालिक है जो हम सबका, पैगंबर है मेरी जान, जिनके लिए आया कुर्बान, ठीक उन्होंने पहुँचाया, हमको शिया बतलाया। उनकी बेटी अल्लाह है, फातिमा ज़हरा है, दीपे उन्होंने जाने दी, दीन पे आशनाने दी, मौका था ईदे कदीम, मौला बने हज़रत तामीर, मुस्लिम को शाली है, हर मोमिन के वली है। दूर से मौला हसन, आपे कुर्बा जानो दर, पहले सिद्दे मुस्तफा, और है मुस्तफा, और है मुस्तफा। से मौला हुसैन पैगंबर की दिल की चैन, शहीदे करबला है, उनकी तुरबत शिफा है, उनकी तुरबत शिफा है। जब भी पीऊं ठंडा पानी, याद करूं मैं कुर्बानी, याद करूं मैं कुर्बानी, याद करूं मैं कुर्बानी। रोज़े इमाम आबिद है, ज़ैनुल लिबास साजिद है, पर ये उनकी दुआ है, हिकमत फैलाए, हिकमत फैलाए। पांच मौला पाकर, नूरे उनसे ज़ाहिर, की है बख्शिश की तरबियत और इस्लाम की तक़वीयत, और इस्लाम की तक़वीयत। छठे इमाम जाफर है, शियों के वो रहबर है, सारे का गुनगा है, मज़हब उनसे जिंदा है, मज़हब उनसे जिंदा है। सारे मौला कासिम, दुश्मन थे उनके जालिम, उनको शहीद करवाया, लाशापुर पर रखवाया, लाशापुर पर रखवाया। आते हैं जो मौला, उनका लक़ब है मौला रज़ा, है वो करीम और रहमान, मशहद में है उनका मकान। नौवे इमाम है जवान, ये भी है बाबुल मुराद, अल्लाह के है वो वली, है वो साक़ी और नक़ी। दस्ते इमाम है नबी, जाहिद है और मुत्तक़ी, है वो आगे राहे दीन, कामरा में है मकी, यार में है असरी, हर बारी से हर बारी, जालिम सब ज़माना था, घर भी खैर खाना था, घर भी खैर खाना था। प्यारा इमाम है मासूम, हुए शहीद सब मज़लूम, बेटे का हुक्म खुदा, सारा मौला मेरा, ज़ालिमों से दूर है, ग़ैबत में वो नूर है। कितनी सदियाँ बीत गई, हमसे खुशियाँ लूट गई, आएगा एक वो भी दिन, खुश होंगे सारे मोमिन, महदी दौरा आएंगे, जुल्म सितम को मिटाएंगे, दुनिया जन्नत कर देंगे, हलल से उसको भर देंगे। हम सारे शिया बच्चे दुआ करे हमेशा, दुआ करे हमेशा, एक फिरो मौला को, फजल दिखाते माँ को। मैं खैर मकदम करता हूँ सरपरस्त आला हुज़ूर इस्लाम मौलाना खलीफा साहब और सदर मोहतरम हुज़ूर इस्लाम मौलाना सैयद हन्नान रज़ी साहब अल्लाह का बहुत बहुत खैर मकदम है। मेरी मदरसे बाक़ुल की जानिब से और मेरी जो कमेटी है उस सदर की जानिब से और वाइस
प्रेसिडेंट मेरे वाले मोहतरम डायरेक्टर साहब और जॉइंट सेक्रेटरी आलिमा जैनब बेगम, जनरल सेक्रेटरी बाहर फातिमा जो मेरी बहन, अभी जैनब फारिज जो यहाँ के हाजिर है वो यहाँ हाजिर नहीं रखी, सबकी जानिब से आप हज़रात को मैं मुक़द्दम करता हूँ, बहुत तशक्कुर करता हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त जो है मदरसे के लिए यहाँ दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह से 10 साल ये इस साल जो है 2026 मदरसे का पूरे होने जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस मदरसे में काफ़ी बच्चे आए और कुरान को उन्होंने तालीम हासिल की, अहकाम अमली को हासिल किया, फारिग भी हुए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह साल भर में कभी तादाद ज़्यादा हो जाती है तो कभी कम, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से सिलसिला जारी है। हमारा मकसद ये है कि बच्चों को जो है तालीम कुरान दी जाए, तालीम अहकाम और अखलाक वगैरह से आरास्ता किया जाए, क्योंकि मदरसा तालीम के साथ साथ तरबियत का भी जो है रहता है। तो यहाँ तरबियत भी बच्चों की जाती है और जो है हफ्ते भर में जो हमने शेड्यूल रखा हुआ ये कि 3 के दिन जो है कुरान हिफ्ज़ कुरान का है और हर रोज़ तो कुरान आधा घंटा सुना जाता है, साथ ही साथ हिफ्ज़ कुरान 3 के दिन रहती है। मंगल के दिन दुआओं का दिन होता है, दुआएँ याद दिलाई जाती है या ज़ियारत वगैरह, इसके लिए आपने देखा कि कुरान की हिफ्ज़ कुरान से यासीन वगैरह या ज़ियारत आशूरा या ज़ियारत वारिसा, दुआए तवस्सुल का भी एहतमाम रहता है, तबरुकात का भी एहतमाम रहता है। हर मंगल के दिन दुआए तवस्सुल है, 4 शबे के दिन अकायद के ऊपर काम किया जाता है, क्योंकि 2 घंटा ये मदरसा है, क्योंकि इब्तिदा में आधा घंटा तो कुरान खानी बच्चों की सुनी जाती है, रवान खानी में बाद में तकरीर का दर्ज भी है, उसके बाद 1 घंटा मिलता है। हमने उसको एक हफ्ते में बांट दिया है। जैसे 4 शबे के दिन अकायद के ऊपर काम होता है, जितने भी अकायद जैसे जाविया बुनियाद की किताबें पढ़ाई जा रही है अव्वल तो, उसके बाद जुमेरात के दिन ज़्यादातर उर्दू पे काम होता है ताकि बच्चों की तालीम से आ सके। उर्दू भी ज़रूरी है आजकल के माशरे में, हर हुकूमत सीख रहा है, तो बेहतर है कि उर्दू पे भी काम हो। और अल्हम्दुलिल्लाह से किसी हद तक अब उर्दू की जो नई किरण है तो उसमें तीसरे में भी बात बच्चे क्रिकेट वगैरह भी ले रहे हैं, और काफ़ी अच्छी हो गई है, इम्प्रूवमेंट आया है। जुमे के दिन हमने अहकाम अमली का रखा है, बाज़ाब्ता नमाज अमली तौर पर पढ़ाई जाती है, वज़ू भी अमली तौर पर सिखाया जाता है। हमने भी खुद से भी सवाल करने की, मैं कहता हूँ कि खुद से सवाल करोगे जो भी जो है उनके अंदर सवाल पैदा होते हैं अभी से, हालांकि इससे कम है, लेकिन ऐसे ऐसे सवाल बच्चे करते हैं कि ताज्जुब और हैरत होती है माशाल्लाह से। तो अहकाम अमली जो जुमे के दिन होता है, और हफ्ते के दिन जो है तमाम रिवाइज किया जाता है, और कभी कभी थोड़ा बहुत बच्चों की फालियत भी गेम वगैरह के भी इंतजाम जाता है, डिस्काउंट वगैरह भी रखना होता है कि आगे मासूम अलैहिस्सलाम की जो है हिकायात जो के हिस्से हैं वो कोर्स है यहाँ पर, वो उनके वाक़यात वगैरह बयान किए जाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह से वो 10 साल इस मदरसे के पूरे हो गए, और मैं बहुत ही शुक्रगुज़ार हूँ मौलाना ये बेहतरी के साथ के ताउन का जो आपकी जो कायम वेलफेयर सोसाइटी है इस मदरसे को ताउन करती हैं, और जो लोग इस मदरसे को दाम में सुखने मदद फरमा रहे हैं, परवरदिगार की बारगाह में मैं इससे दुआ हूँ परवरदिगार की तौफीक़ात में इज़ाफ़ा फरमाएँ, रहमत में माए बरकत है परवरदिगार, इस रहमत और बरकतों से हमें महफूज़ फरमाएँ, और हम सबको कुरान पढ़ने समझने उस पर अमल करने की तौफीक़ अता फरमाएँ। हाथ में कुरान और दूसरे हाथ में दामन में बैठ हो, और साथ ही साथ ईरान की शियों के लिए भी मैं दुआ करता हूँ परवरदिगार पाक इस्लामी को खुदाया नुसरत और हिमायत फरमाएँ, और शोहदा ईरान को शोहदा करबला के साथ महशूर फरमाएँ। सैयद अली खामनी जो हमारे मकाम मौजूद रहबरी जो शहीद है परवरदिगार को आला इल्म में जगह अता फरमाएँ। इस्लाम को सरबलंद अता फरमा। इसी के साथ मैं दावत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरपरस्त आला मजमे उलमा खुतबा हुज्जतुल मौलाना अली जफर साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहिल तय्यबीन अत्ताहिरीन
ولعنة الله على أعدائهم الآن إلى لقاء يوم الدين. أما بعد فقد قال الله الحكيم في قرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ليس للإنسان إلا ما سعى. صدق الله المولانا الكريم. صلوات محمد یقیناً یہ موقع زیادہ تفصیلات کا نہیں ہے، مگر کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں بطور معروف عرض کرنی ہے. کامیابی کی چابی ہر انسان یا ایک معاشرہ یا ایک سوسائٹی اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو یہ 5 نیم کو مضبوط کرنا ہے. 5 نیم. اگر یہ 5 نیم ایک معاشرے میں ہے اور مضبوط ہے تو وہ معاشرہ اجتماع 5 کے صدقے میں یہ 5 نیم کے ساتھ کامیاب ہے. 5 نیم میں کا پہلا نیم ہے محنت. اگر ایک انسان کامیاب ہونا چاہتا ہے یا ایک معاشرہ ایک سوسائٹی کامیاب ہونا چاہتی ہے، بستر پہ پڑے رہے تو کامیابی نہیں. اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ محنت. محنت انسان کو کیا بناتی ہے؟ کامیاب بناتی ہے، کامران بناتی ہے. گھر میں ہو، باہر ہو، آفس میں ہو، دکان میں ہو، اسکول میں ہو، کہیں بھی ہو، ممبر پہ ہو. بعض مولویاں ممبر پہ آ کے بیٹھے مجلس تیار کرتے ہیں. محنت یہاں نہیں کرنا ہے، یہ آنے سے پہلے محنت کرنا ہے. اب یہاں آ کے کبھی ادھر کبھی ادھر. محنت سب کے لیے. ایک عورت گھر میں ہے تو وہ بھی محنت، ایک مرد گھر میں ہے تو وہ بھی محنت. مدرسے میں اساتذہ ہے تو وہ بھی بچوں کے لیے محنت کریں گے. بچے بھی پڑھائی لکھائی میں محنت کریں گے تاکہ درس اچھا پڑھ سکیں. پہلا میم کیا ہے؟ محنت. دوسرا میم ہے مادر و پدر. اگر ایک معاشرے میں ماں باپ متوجہ ہو جائیں، سب سے بڑی مشکل کیا ہے؟ ماں باپ یہ سمجھتے ہیں کہ مدرسہ آخر میں، پہلے شادی بیاہ، ساجت، مہندی، ولیمہ، گھر میں یہ پروگرام، وہ مدرسہ دیکھی کہ بچہ کہیں ملا تو جائے. مادر اور پدر جن کی بڑی ذمہ داری ہے، خصوصاً ماں، بچوں کی کامیابی کے پیچھے سب سے بڑا ہاتھ ماں کا ہے. اگر ماں اپنی اولاد سے جتنا محبت کرتی ہے اتنا کوئی محبت نہیں کرتی. لیکن یہ محبت صرف مادی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اس میں تھوڑی معنویت بھی ہو. اس میں تھوڑا مدرسے کا بھی خیال ہو، درس کا بھی خیال ہو، بچے کے لیے جو تھوڑا سا روحانی ماحول بنانے کا خیال ہو. گھر میں باہر بچے کے ساتھ میں ایک ایسا ماحول کریٹ کرے کہ جس کے اندر کامیابی ہو. پہلا میم محنت، دوسرا میم مادر و پدر، تیسرا میم مضبوط ہونا چاہیے مدرسے. مدرسہ وہ بھی ضروری ہے. اگر یہ مدرسہ نہیں ہوگا تو آپ اصول دین کہاں سیکھیں گے؟ فروع دین کہاں سیکھیں گے؟ 12 امام کے نام کہاں سیکھیں گے؟ کلمہ کہاں سیکھیں گے؟ قرآن کہاں سیکھیں گے؟ حدیث کہاں سیکھیں گے؟ یا جتنی بھی چیزیں پڑھائی جاتی ہیں ابھی قبلہ جی کا احکام عملی، وضو کیسے کریں گے، نماز کیسے پڑھیں گے، تیمم کیسے کریں گے، عقائد کیا ہونے چاہیے، صحیح عقائد، یہ سب کون دے گا؟ مدرسہ. اس
اسی لیے مدرسے کو ہمیشہ فوقیت دینی چاہیے، مدرسے کو اولویت دینی چاہیے۔ اب یہاں تیسرے مین کے بعد رک جاتا ہوں۔ میرے اور آپ کے چھٹے امام صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام امام فرماتے ہیں ہمارے شیعہ کی 3 پہچان ہے۔ ہمارا اگر کوئی شیعہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں شیعہ ہوں تو یہ 3 میں سے کوئی ایک چیز ہوگی۔ اگر یہ تینوں میں سے کوئی ایک نہیں ہے تو اس کا مطلب وہ صرف دعویٰ ہے، وہ ہمارا شیعہ نہیں ہے۔ پہلی چیز، ہمارا شیعہ عالم ہوگا۔ اگر وہ عالم نہیں ہے تو ہمارا شیعہ نہیں ہے۔ حضرت سلمان کون تھے؟ عالم تھے۔ حضرت ابو ذر کون تھے؟ عالم تھے۔ حضرت مقداد کون تھے؟ عالم تھے۔ یعنی یہ وہ لوگ تھے جو پروردہ تھے در اہل بیت کے مکتب سے سیکھے ہوئے علماء۔ ان لوگوں نے کہاں علم حاصل کیا؟ مکتب محمد اور آل محمد سے مستقیما، ڈائریکٹلی مولا علی سے حدیثیں سنے، رسول خدا سے حدیثیں سنے۔ جیسے دعائے کمیل آپ پڑھتے ہیں، حضرت کمیل کو امام علی علیہ السلام نے دعائے کمیل کی تعلیم دی۔ اب یہ ماہ رمضان چل رہا ہے، ایک پورا موضوع ہے وقت کی۔ ہر امام کا سلمان، ہر امام کے دور میں ایک سلمان رہے ہیں۔ چوتھے امام کے سلمان کا نام کیا ہے؟ ابو حمزہ سمالی۔ یہ چوتھے امام کے حضرت سلمان تھے۔ دعائے ابو حمزہ سمالی ماہ رمضان میں پڑھی جاتی ہے۔ کتنے لوگ پڑھتے نہیں پتا، تھوڑی تھوڑی کر کے مگر پڑھنی چاہیے ترجمے کے ساتھ، تاکہ اس کے معارف اور اس کے مفاہیم سے آشنا ہو سکے۔ دعا افتتاح پڑھنی چاہیے، اسی طرح دیگر دعائیں۔ ہمارا چاہنے والا کیا ہوگا؟ عالم ہوگا۔ ہو سکتا ہے وہ عالم نہ بن پایا ہو، فرصت نہیں ملی، ذمہ داریاں بہت تھی۔ امام نے فرمایا ہمارا چاہنے والا طالب علم ہوگا۔ عالم نہیں بن سکتا، کوئی بات نہیں، طالب علم ہوگا۔ ہم لوگ مجلسوں میں جو جاتے ہیں وہ طالب علم بن کر جاتے ہیں، وہاں پر ایک عالم ہم کو علوم اہل بیت سکھاتا ہے، حدیث پڑھ کے بتاتا ہے، روایتیں سناتا ہے، معصومین کے اقوال سناتا ہے، ارشادات معصومین سناتا ہے، قرآن کے سورے یا قرآن کی آیتیں پڑھتے ہیں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ وہ طالب علم بن کر بیٹھتے ہیں تاکہ کم سے کم ہم طالب علم بن جائیں۔ مجلس حسین میں طالب علم بن کر بیٹھے تو کیا ہے؟ طالب علم بن گئے۔ تو امام نے کیا فرمایا؟ ہمارا چاہنے والا طالب علم ہے، علم حاصل کرنے۔ 2 چیزیں ایسی ہیں جو بہت بڑی ہے، عظمت بہت ہے، مگر اللہ نے ان دونوں کو بڑا معمولی کر دیا۔ بہت بڑی چیز کو اللہ معمولی کر دیا۔ کیا کرا 2 چیزوں کو؟ سب سے پہلے فرشتے ملائکہ آسمان پہ اڑ رہے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، عبادتیں کر رہے ہیں۔ اللہ نے کہا اگر طالب علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے تو فرشتے اس کے پیر کے نیچے اپنے پنکھ بچھا دیتے ہیں۔ اتنی بڑی شخصیت کو اللہ تعالیٰ کے رکھا، پیر کے نیچے پنکھ بچھا دیتے ہیں، اپنے پر بچھا دیتے ہیں۔ ہوں گے فرشتے بڑے، مگر طالب علم کے سامنے ان کی حیثیت زیادہ، دوسرے ماں کے سامنے۔ پیغمبر نے فرمایا جنت بہت بڑی چیز ہوگی، مگر جنت ہے کدھر؟ ماں کے پیر کے نیچے ہو، یہاں بھی پیر کے نیچے چلے۔ جنت ماں کے سر کا تاج نہیں ہے، پیر کے نیچے ہے۔ بازو امام ضامن نہیں ہے جنت، ہاتھ کی انگوٹھی نہیں ہے، ہاتھ کی چوڑی نہیں ہے۔ اللہ میاں بولے، رسول خدا کیا بولے؟ ماں جنت کہاں ہے؟ ماں کے پیر کے کہتا اقدامات الامہات، اقدام الامہات، ماں کے پیر کے نیچے۔ ماں کون ہے؟ اتنی بڑی ہو گئی ماں، جنت جیسی چیز کو اللہ نے معمولی بنایا۔ تو طالب علم بن جائے، امام نے فرمایا ہمارا چاہنے والا طالب علم۔ اب تیسری چیز، ابھی مولانا نے تعارف کروایا کمیٹی کے ممبرس کا۔ ہمارے پاس بھی بہت سے کمیٹی کے ممبرس ہیں، سب مولوی نہیں ہیں، مگر وہ میری مدد کرتے ہیں، جس طرح مولانا جواد صاحب اللہ کی مدد کر رہے ہیں۔ امام فرماتے ہیں کہ ہمارے شیعہ کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ طالب علموں کی مدد کرنے والا، نہ عالم ہے نہ طالب علم ہے، لیکن طلباء کی مدد کرنے والا ہو، ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی۔ ایک سائن کر کے آپ مدد کر رہے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ مدد کریں تو آپ ہمیشہ ساتھ میں رہیں، نہیں، وربلی، مورلی، فکری طور پر ہی ساتھ، ہم آپ کے ساتھ، we are with you, we are with us، ہم آپ کے ساتھ ہیں، شانہ بشانہ کھڑے ہوئے۔ یہ جو ساتھ ملتا
روکتا ہے یہ طاقت دیتا ہے. امام نے فرمایا کہ ہمارا چاہنے والا ہمارا شیعہ کون ہے؟ یہ عالم ہوگا یا طالب علم ہوگا یا طالب علم کی مدد کرنے والا. مدد دامے درہمے سخنے قدم میں ہر طرح سے مدد ہو سکتی ہے. زبانی بھی مدد ہو سکتی ہے, آپ فیصلے کی بھی مدد کر سکتے, آپ مورلی بھی ساتھ ہو سکتے, فکری طور پر بھی. خیر, آپ کتنے میم ہو گئے تھے اب تک؟ پہلا میم کیا تھا؟ محنت. دوسرا میم مادر. تیسرا میم مدرسہ. مدرسہ ضروری ہے اور ہم بیٹھے ہوئے اس وقت مدرسے باقرول. چوتھا میم مجلس حسین. سب سے بڑی درسگاہ کیا ہے آج شیعوں کے پاس؟ مجلس حسین. یہ جتنی مضبوط ہوگی قوم اتنی مضبوط ہوگی. مجلس میں جتنا زیادہ ہمارے پاس ہدایتیں ہوگی, لوگوں کو وہاں سے احکام ملیں گے, ہدایتیں ملے گی. اب آپ مجلس بھی بول سکتے ہیں, ممبر بھی بول سکتے ہیں, دونوں بریکٹ رکھ لیجیے, مجلس یا ممبر, کیونکہ ممبر مجلس ہی پہ ہوتا ہے. آپ بریکٹ لا سکتے ہیں مجلس سے مراد, کیونکہ مجلس میں اور بھی چیزیں ہوتی ہے. ممبر کے علاوہ بھی ذاکر بھی ہوتا ہے, سامعین بھی ہوتے ہیں, تو مجلس پوری آتی ہے. لیکن اصل کیا مضبوط ہونا چاہیے ہمارے لیے؟ مجلس. مجلس حسین بہترین درسگاہ. مجلسوں کو چھوڑنا نہیں چاہیے. ہمارے ہر امام نے مجلس کی تاکید کی. دیکھو, مجلس برپا کرو, شہادت کو یاد کرو. آج ایران جو اتنا مضبوط ہوا ہے, شہادتیں دیتے جا رہا ہے, یہ سب مجلس حسین کا صدقہ. امام خمینی سے پوچھا گیا, آئیے تشریف لائیے, امام خمینی سے پوچھا گیا یہ آپ محرم اور سفر مناتے ہیں, یہ کیا ہے؟ صحابہ نے کہا مجلس چھوڑو, محرم اور سفر اسلام اور نگہداشت ہے. پورے اسلام کو اگر کسی نے بچایا ہے تو یہ محرم کا مہینہ ہے, یہ سفر کا مہینہ ہے. محرم اور سفر نے پورے اسلام کو بچا لیا. یعنی کیا مطلب؟ عزائے حسین. یعنی کیا مطلب؟ فرش عزا. یعنی کیا مطلب؟ عزاداری. محرم اور سفر میں ہم کیا کریں؟ محرم اور سفر اسلام رانی کے دوست میں. تو چوتھی چیز ہو گئی مجلس. پہلا کیا تھا بولیے؟ پہلی محنت, دوسرے مادر, تیسرے مدرسہ, چوتھے میں مجلس. مجلس امام حسین. پانچویں میں مسجد. مسجد بھی بڑی جگہ ہے. مسجدوں کو اپنے آباد رکھو. مولا علیہ السلام کی جو وصیتیں ہیں, دیکھو کبھی اللہ کے گھر کو ویران ہونے نہ دے. مسجدوں کو آباد. عبادتوں کے کئی گنا ثواب بڑھ جاتا ہے مسجد میں. اگر کوئی مسجد میں نماز پڑھ رہا اور گھر میں نماز پڑھ رہا, مسجد کا ثواب الگ. اور پھر ہمارے پاس مسجدیں تو بہت ہے. اللہ کا حرم کیا ہے؟ مسجد حرام, مسجد الحرام, مکہ مکرمہ. حرم خدا ہے. حرم نبی کیا ہے؟ مسجد نبی, مسجد النبی, حرم رسول. اور کہا گیا تمام اہل بیت کا حرم ہے مسجد کوفہ. کوفہ کیا ہے؟ حرم, تمام اہل بیت کا حرم. یعنی مولا کائنات کا بھی حرم مسجد کوفہ, جناب زہرا کا بھی حرم مسجد کوفہ, امام حسن کا بھی حرم مسجد کوفہ, مسجد سہلا, جہاں جا کے اللہ ہم سب کو زیارت نصیب فرمائے انشاءاللہ. اور سب سے پہلی مسجد کون سی تھی مسلمانوں کی؟ مسجد اللیو. جس کے لیے ساری لڑائی ہو رہی ہے وہ پہلی مسجد. لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے ایران کہیں پر. ایران کس کے لیے لڑ رہا ہے؟ اپنے لیے لڑ رہا ہے. ایران اللہ کے گھر کے لیے لڑا. سارے وہ سارے مسلمان, دبئی والے, ادھر والے, ادھر والے, کیا کیا بولوں میں, بولوں گا تو ریکارڈ ہو رہی بات. ادھر والے ادھر والے سمجھ گئے نا. ہم لوگ سیدھے والے, علی والے, سیدھے. ادھر والے ادھر ادھر چھوڑ کے ہم کو لینا, ادھر ہونا نہ ادھر ہونا, ہم کو صرف علی ہونا. صلوات پڑھیے محمد. صراط مستقیم, ہم علی والے صراط مستقیم پر سیدھا راستہ. اس میں بھی کی بات ہے پورے صراط رسوا. تو کتنے بھی ہو گئے آپ اس پہ بنا دو. مسجد میں کتنے روایتیں ہیں. پیغمبر اکرم کی حدیث سنا رہے ہیں, المؤمن فی المسجد کسمک فی الماء.
المنافق فی المسجد کالطائر فی السجن. مومن کی مثال مسجد میں ایسے ہی ہے جیسے مچھلی پانی میں. مچھلی کو سکون کہاں ملتا؟ یاد ہے اسکول میں کیا پڑھا تھا؟ مچھلی جل کی، جل سے مراد کیا ہے؟ جل ہندی کا ورڈ ہے. جل یعنی پانی. وہاں جل کا مطلب ہندی میں مچھلی جل کی پانی ہے، جیون اس کا پانی ہے. ہاتھ لگاؤ باہر نکالو. امام فرماتے ہیں مومن کی مثال مسجد میں سکون. اگر مومن کو تلاش کرنا ہے تو ویسے ہی جیسے مچھلی کو پانی میں سکون ملتا ہے، مومن کو کہاں سکون ملے گا؟ مسجد. المؤمن فی المسجد کالسمک فی الماء. مومن مسجد میں ایسے ہی جیسے مچھلی پانی میں. المنافق فی المسجد، یہ لیجیے آگے کالطائر فی السجن. منافق مسجد میں ایسے ہی ہے جیسے پرندہ پنجرے میں. پرندے کو پسند ہے پنجرے میں رہنا، وہ اڑ کے بھاگنا چاہتا ہے. جس کو مسجد میں سکون ملے وہ مومن، جو مسجد میں بے چین اڑ کے بھاگنا چاہے وہ منافق. المنافق فی المسجد کالطائر فی السجن. کچھ لوگ تو حیدرآباد میں مسجد بنانے نہیں دینا چاہ رہے ہیں، مسجد ہی نہیں بننا. ہم تو بولے مسجد میں منافق بے چین رہتا ہے، لوگوں نے مسجد ہی نہیں ہونا. اب بولے مسجد بھی بنے گی، امام باڑہ بھی بنے گا، حسینیہ بھی بنے گا، تم اپنے 2 اینٹ کے گھر کی مسجد بنا کے خوش رہو. اللہ کے گھر کی آبادی کو کوئی روک نہیں سکتا، نہ مسجد الحرام کو روک سکتا ہے. اور اسی لیے ہمارے اماموں کے ہر حرم کو ہم مسجد کا درجہ دیتے ہیں. ہمارے ہر امام کا مدفن مسجد کا مقام رکھتا ہے، کیونکہ وہاں صحیح قبلہ دفن ہے. وہی تو کعبہ و قبلہ ہے. علی کعبہ بھی ہے، علی قبلہ بھی. صلوات پڑھیے محمد علیہ. مولوی کے ہاتھ میں مائک آیا تو حدیثاں بھی آتے، روایتاں بھی آتے، دماغ میں بہت کچھ بولنے کو آتا، مگر کنٹرول، قبلہ کنٹرول بہت زیادہ نہیں. تو تھوڑا سا جانا بھی ہے. ماشاءاللہ پیرنٹس آنا شروع ہو گیا، بچوں کو جانا ہے تو انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں مولانا عباس صاحب اللہ کے حق میں. اس قدر سے باقر حضور کے تمام اساتذہ، تمام اسٹاف، تمام بچوں کے حق میں مولا آپ سب کو اعلیٰ درجے کی کامیابی عطا فرمائے. لیکن یہ 5 میم کو یاد رکھتے ہوئے پہلا میم کیا تھا؟ محنت. دوسرا میم، تیسرا میم، چوتھا میم مجلس، پانچواں میم مسجد. یہ 5 میم انشاءاللہ کامیابی کی چابی ہے. یہ 5 میم یاد رکھو، انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. اللہ تعالیٰ بحق محمد اور آل محمد بحق پنجہ پاک ہم سب کو دین اہل بیت پر ثابت قدم رکھے، اور ہم سب کو اس مکتب اہل بیت سے علوم اہل بیت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سب کی سلامتی کے لیے اور ظہور امام زمانہ کے لیے بلندر صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں مجھے مدرسہ جوان علی صاحب اللہ، ہمارے دوست، ہمارے عزیز، ہمارے ساتھی، تو ہم ایک ساتھ گران میں ایک ساتھ مدرسہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. ماشاءاللہ 10 سال آپ اس مدرسے کو ہو گئے ہیں، اور بڑی خوشی ہوئی اس مدرسے کو دیکھ کر اور بچوں سے ملاقات کر کر. اللہ آپ سب کو کامیاب و کامران فرمائے. علم دین اور قرآن کی تعلیمات حاصل کرنا اس قدر اہم ہے کہ روایت میں پیغمبر اکرم نے فرمایا ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تم میں سے بہترین وہ ہے جو بیسٹ ہے، سب سے بہترین انسان وہ ہے کہ جو قرآن سیکھتے ہیں اور دوسروں کو سکھاتے ہیں. یہ مدرسہ قرآنی تعلیمات کا مدرسہ ہے، اہل بیت کی تعلیمات کا مدرسہ ہے. یہ مدرسہ بھی بہترین مدرسوں میں آتا ہے، اور یہاں پڑھنے والے بھی بہترین بچوں میں سے ہیں. انشاءاللہ میں دعا ہوں کہ اللہ اور کامیابی عطا فرمائے. اس مدرسے میں خدمت کر رہے ہیں، اللہ ان کی توفیق میں اضافہ فرمائے. اور
सबसे बड़ी दुआ है कि इमाम के ज़हूर में ताजील फरमाएं और हमारी खिदमत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सरपरस्त आला इस्लाम मौलाना अली अब्दुल शाह साहब सदर मोहतरम इस्लाम महाशय अन्ना नबी साहब और साबिका खजान की उलमा और तमाम लिफान जाफर साहब बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने यहाँ पर अपने पर इसी अमलाक के मैं इनामात का ऐलान शुरू करता हूँ। सबसे पहले अलीफ इब्तिदाई अलिफ के बॉयज़ का सिलसिला जो फर्स्ट आए हैं वो है इस्माइल सलाम पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारगाह में पाबंदी है माशाल्लाह से वैसे कुछ मदरसे की भी रोजाना की पाबंदी है। मदरसे की नंबरात से 95 नंबर इनको इब्तिदाई अलीफ में आए हैं और वो नहार तालिब इल्म है माशाल्लाह। उनकी सलामती और इनकी बहन तौफीक़ात की बात की तो करीम सलाम। दूसरे नंबर पे ज़ुहैर है जो 90 नंबर से इन्होंने कामयाबी हासिल की है। कुरान में भी माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, बात अच्छी है। तो पाबंदी से आए हम थोड़ा माह रमज़ान में पाबंदी से यहाँ पर कुरान की तिलावत की अल्लाह इन तौफीक़ात में इज़ाफ़ा फरमाए इंशाअल्लाह। तीसरे नंबर पे अलियाम है, ये भी माशाल्लाह इसी साल उन्होंने कुरान शरीफ में बहुत ही अच्छा कुरान करते हैं। अल्लाह इनकी तौफीक़ात में इज़ाफ़ा फरमाए और ये 85 नंबर से कामयाबी उन्होंने हासिल की है। चौथे नंबर पे अब्बास, पांचवें नंबर पे हुसैन माशाल्लाह पाबंदी से आते हैं और बेहतरीन क़िराअत है कुरान की, अच्छा पढ़ते हैं माशाल्लाह। और आबिद अब इब्तिदाई पे के जो है बच्चों का है इब्तिदाई पे सबसे पहले जहरा आपकी तरफ पर जहरा माशाल्लाह इन्होंने सूरह यासीन को भी हिफ्ज़ किया है और बेहतरीन कामयाबी हासिल की है। दूसरे नंबर पे आते हैं मासूमा जिन्होंने यासीन भी हिफ्ज़ की है और इनका नंबर 90 आया है और मदरसे को पाबंदी से आते हैं माशाल्लाह इनकी तौफीक़ात में इज़ाफ़ा फरमाए। तीसरे नंबर पे सकीना 85 नंबर से इन्होंने कामयाबी हासिल की है और इन्होंने इसी साल कुरान को भी शुरू किया और बेहतरीन अंदाज़ में मैं जॉइंट सेक्रेटरी बाहर से गुजारिश करता हूँ कि वो आए हमारे बच्चों की इम्तिहान से नवाजें। मर्जिया 5 नंबर पे आए मर्जिया माशाल्लाह से। ये हमारे साबिर साहब महर खान की पोती हैं, ये सब की बेटी हैं माशाल्लाह। पाबंदी से आते हैं और बहुत अच्छा पढ़ते हैं। जहरा हमारी जहरा अब मैं उन्ना की बच्चियाँ जो छोटे छोटे हैं उनको मैं बता रहा हूँ। ज़किया ज़किया
इंशाअल्लाह ज़ोहर इल्म से आरास्ता करें इंशाअल्लाह। चौथे नंबर पे जुरेज पाँच नंबर पे सकीना माशाल्लाह अच्छा बच्चे दोनों भाई बहन। कायनात ये भी निशान अपने साहब की साहबजादी है, अल्लाह की तौफीक साथ में इजाफा फरमाए। अयान मुस्तफा की अली आओ। ये मिलते हमारे मदरसे की वालिमा भी है और माशाल्लाह से बच्चों को छोटे बच्चों को पढ़ा भी रहे हैं और कुरान भी जिन्होंने यहाँ पर पाबंदी से करार की हमारी डॉक्टर निकलकर सैयदा रूबा फातिमा। ये हमारे टीचर को देना है जो यहाँ पर इनको पंजाब दे रहे हैं। काफ़ी अर्से से मतलब तो हमारे अपने हौज़े कायम की तालिबा है, काफ़ी अर्से से यहाँ पर पंजाब दे रहे हैं। अल्लाह इनकी तौफीक़ात में इजाफा फरमाए चलिए लिफाफे हैं सबकी जो किसको नहीं मिला लिफाफे से मिला। करम हो रिदायत
मेरे पीछे जल्दी देखिए सामने देखो सामने देखो कैमरे में देखो सब देख रहे हैं कैमरे में बाद में बात करेंगे अपन इंशाल्लाह बाद में मीटिंग रखेंगे आप उनके साथ में इधर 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 सब सामने देखो सलवार इधर माशाल्लाह सब सामने देखो अच्छी खूब अरे सामने देखे तो अच्छी है थोड़ा मुस्कुराना भी थोड़ा लाइट हाँ मुझे बोल देना तो मक्खी उड़ जाती है अंदर चलो बस अब जो बच्चे जो है कवर वाले वो खाली कवर वाले कोई ये आपका फुलवालियों में ये आपका माशाल्लाह अरे वाह माशाल्लाह इसको मिल गया नहीं नहीं जी जी